अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। आज हम आपसे एक बड़ी स्टोरी शेयर करने जा रहे हैं और वो ब्रेकिंग स्टोरी ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सिंध के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। ये तैयारियां कौन कर रहा है, इस सिलसिले में किस किस से मुलाकातें हुई, और जबकि इस्लामाबाद से एक और यलगार जो पीपल्स पार्टी पर हुई है उसके पीछे कौन है, ये सारी बातें आज हम आपको न सिर्फ बताएंगे बल्कि उसकी गवाही के तौर पर कुछ फुटेजेस भी आपके साथ शेयर करेंगे कि किस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तोड़ने के लिए एक बार फिर कोशिशें शुरू हुई हैं और पाकिस्तान में सियासी जमातों को तोड़ने के लिए माजी में किस तरह कोशिशें की जाती रही हैं या अब जो हो रही हैं उसके पसे पर्दा पीछे क्या जो है वो मकासद होते हैं। स्टोरी पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये गुजारिश करूंगा कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें ताकि आने वाले दिनों में हम इस तरह की और स्टोरीज भी आप तक आसानी से पहुंचा सकें। स्टोरी ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के हवाले से जैसे ही तहरीक इंसाफ की ये हुकूमत आई तो उसने मुख्तलिफ मौक़ों पर संजीदा किस्म की कोशिशें की। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले जब आगा सिराज दुरानी उन्हें नैब के एक केस में जो है वो गिरफ्तार किया गया, उनके घर पर छापा पड़ा और नैब की टीमें उनके घर के अंदर दाखिल हुई और जिस तरह चादर और चार दीवारी का जो तकद्दुस है उसे पामाल करके दाखिल वो हुई थी नैब की टीमें, उसके रद्द अमल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई काबीना के जो अरकान थे वो भी एहतजाजन नैब के खिलाफ आगा सिराज दुरानी की रिहाइशगाह गए। उन्होंने आगा सिराज दुरानी के फैमिली के साथ इज़हार यकजहती किया, वहाँ धरना दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई। लेकिन बाद में जब आगा सिराज दुरानी नैब की तहवील में हुए तो उसके बाद उन्होंने जमानत हुई तो उसके बाद उन्होंने एक नया काम शुरू किया और वो काम था पीपल्स पार्टी के अंदर एक नया दड़ा बनाने का। ज़रा ये बताते हैं कि जब आगा सिराज दुरानी ने मुख्तलिफ लोगों से राब्ते किए, MPA से और MNA से, तो ये बात पीपल्स पार्टी की क़यादत तक पहुंची और उसके बाद उनका ये प्लान फेल हुआ और वो सॉरी करके जो है वो अपनी जान छुड़ाकर आगा सिराज दुरानी ने हाथ जोड़ के बिलावल भुट्टो जरदारी को छुड़ा ली और उन्हें ये यकीन दिलाया कि आइंदा वो इस तरह की हरकत नहीं करेंगे। बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़रा इस बात की तस्दीक करते, लेकिन इसके बावजूद आगा सिराज दुरानी ने, मुझे याद है कि उन दिनों इस बात की तरदीद की कि वो उन्होंने इस तरह की ऐसी कोशिश नहीं की थी। हाल ही में मैं आपको ये बात बताऊं कि सिंध से एक आज़ाद उम्मीदवार जिनका ताल्लुक मीरपुर खास से है, अली नवाज शाह साहब उनका नाम है और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ पूरी उम्र उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ गुजारी। उनके टिकट पर वो इलेक्शन लड़ते रहे, कामयाब होते रहे। एक सीनियर और सीजनड किस्म के पॉलिटिशियन हैं और पार्लियामेंटेरियन हैं। अब वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर जो है वो कौमी असम्बली के अंदर मौजूद हैं और वो कौमी असम्बली की वेबसाइट है उसके हिसाब से भी वो अब भी आज़ाद उम्मीदवार हैं। उन्होंने अपनी पोजीशन जो है शनाख्त वो अलग रखी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत नहीं की, लेकिन वो उनके इत्यादी हैं और इसी वजह से वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के रुकन भी हैं। जब जहांगीर तरीन और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो है वो ये अभी जो अदावतें हुई हैं नहीं थी, उन दिनों जो है मैं आपको स्क्रीन पे ये दिखाता भी हूँ कि उन दिनों से सिंध में इस तरह की कोशिशें शुरू हुई। अब हुआ ये है कि अली नवाज शाह साहब ने पीपल्स पार्टी के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के लिए सैयद कायम अली शाह से मुलाकात की, उनके घर गए। ये आपको फुटेजेस नज़र आ रही होंगी। उस मुलाकात के अंदर जो है वो उन्होंने कोशिशें की। शाह साहब ने क्या जवाब दिया? जाहिर बात है कि एक पूरी उम्र सैयद कायम अली शाह साहब ने पीपल्स पार्टी के अंदर गुजार दी और पीपल्स पार्टी ने जो उन्हें ओहदे दिए, सिंध की वज़ारत आला, उससे पहले वो वफाक में भी रहे और इतना जो एंजॉय पावर किया, तो अब तो उम्र के इस मौके पर वो इस तरह की हरकत नहीं कर सकते कि पार्टी को छोड़ दें। उसके बाद मैं आपको ये एक दूसरी तस्वीर दिखाऊं, उसमें वाज़े नज़र आ रहा है कि मखदूम जमीलुज़्ज़मा और पीर सदरुद्दीन शाह राशिदी साथ बैठे हैं। साथ ही आपको अली नवाज शाह साहब भी नज़र आ रहे होंगे। इसी तरह की मुख्तलिफ कोशिशें होती रही, लेकिन हैरान कुन आपको आज मैं एक और बात बताऊं, वो ये है कि तहरीक इंसाफ के सिंध से अरकान असम्बली जो तहरीक इंसाफ के, खुसूस कराची से जितने लोग उनके कामयाब हुए,
ان کو آج تک ترقیاتی اسکیموں کے لیے کچھ نہیں دیا گیا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے کراچی پیکیج کی بار بار باتیں کی جاتی رہیں لیکن کچھ بھی نہیں ہوا، اور اس میں ہم نے دیکھا کہ درمیان میں تحریک انصاف کے وقت بہ وقت مختلف اوقات میں ان کے ارکان ناراض ہوتے رہے، ایک ارکان نے استعفیٰ بھی دے دیا۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کچھ درمیان میں اور دوسرے وزراء جو تحریک انصاف سے جن کا تعلق ہے وہ درمیان میں آئے، انہوں نے اس رکن قومی اسمبلی کو وزیر اعظم سے ملاقات کروائی اور انہوں نے اپنا استعفیٰ جو وزیر اعظم کو بھیجا تھا وہ بھی واپس لے لیا۔ لیکن اس ساری صورتحال میں جب تحریک انصاف کے سندھ سے تعلق رکھنے والے ارکان کو ترقیاتی اسکیم میں کچھ بھی نہیں مل رہا، یہ آپ کو اسکرین پر نظر آئے گا کہ 22 مئی کو تقریباً 36 کروڑ روپے کے جو اسکیمیں ہیں وہ سید علی نواز شاہ کو دی گئی، اور اس کا ٹینڈر 22 مئی کو روزنامہ کاوش سندھی پیپر ہے اس میں شائع ہوا، اور اس میں 3 اضلاع تھرپارکر، عمرکوٹ اور میرپور خاص کے مختلف زونز کی ترقیاتی اسکیمیں تھیں۔ ان کے اوپر جو سب سے بڑی نوازش ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو یہ بھی میں بتاؤں کہ فروری میں عمر ایوب خان جو وزیر پانی و بجلی ہیں اور سول ایویشن کے غلام سرور خان وہ میرپور خاص گئے، انہوں نے وہاں ایک بڑا جلسہ کیا، ان سے خطاب کیا، اس کے بعد یہ ترقیاتی اسکیمیں آئیں۔ ظاہر بات ہے کہ تحریک انصاف کہ اگر سندھ کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ ہوتی تو کراچی کے لیے کوئی بڑے پیکیج کا اعلان کر دیا جاتا، وہ نہیں ہوا۔ سندھ کے دیگر شہروں کے حوالے سے جہاں ان کو بڑی تعداد میں ووٹ ملے ان کو بھی 1 روپیہ تک نہیں دیا گیا، لیکن علی نواز شاہ پر ظاہر ہے کہ یہ ساری مہربانی اس لیے کی گئی کہ ان کو ایک بہت بڑا ٹاسک دیا گیا تاکہ وہ سندھ میں نہ صرف پیپلز پارٹی کے جو موجودہ ایم این ایز ایم پی ایز رابطہ کر کے ان کا ایک الگ دھڑا بنائے، لیکن مجھے یہ بھی انفارمیشن ہے کہ وہ درمیان میں کچھ عرصہ پہلے دبئی بھی گئے ہیں، وہاں پیپلز پارٹی کے جو مختلف لوگ موجود تھے ان سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ ذرائع اس حوالے سے دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کوشش کی ہے، لیکن ابھی یہ ساری کوششیں چل رہی ہیں، لیکن یہ ہم جب آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کر رہے ہیں تو یہ پاکستان میں پہلی بار ایسا ہوگا کہ یہ ساری خبر آپ کے سامنے آ رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس سے پہلے بھی توڑنے کی کوششیں کی گئی ہیں، مشرف کے دور میں، اس سے پہلے ضیاء الحق کے دور میں، اور اس سے مشرف کے دور میں پاکستان مسلم لیگ نون کو توڑنے کی کامیاب کوششیں ہوئیں، اس میں سے ایک کنگز پارٹی بنائی گئی جسے مسلم لیگ کاف کہا جاتا ہے۔ ان دنوں بھی پاکستان مسلم لیگ کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ 2018 کے جو انتخابات تھے اس میں بھی ان کے لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی گئی، اور نتیجے میں ہم نے دیکھا محکمہ زراعت کا ایک نئی ٹرم جو ہے وہ ہمیں سننے کو ملی کہ ان کے لوگ آئے تھے، محکمہ زراعت کے لوگ، ان کو کہہ گئے تھے ان کے لوگوں کو کہ آپ الیکشن میں نہ لڑیں۔ بہرحال اس طرح کی جو حرکتیں ہیں اس سے تو ایک واضح ہوتا ہے کہ آپ پولیٹیکل پارٹیز کو جو ہے ان کی کارکردگی بنیاد پر ختم کرنے کے بجائے آپ جب اس طرح کی حرکتیں کرتے تو نتیجے میں ان کی جو جتنی بھی نااہلیاں اور نالیاکیاں ہیں وہ لوگ بھول جاتے ہیں، اور لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں کہ بھائی جس طرح ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یہ کسی طور قابل قبول نہیں۔ پیپلز پارٹی کو ایک طرف سے سندھ میں اب وہ وہیں جا کر محدود ہو گئی ہے، وہاں اس کو توڑنے کی کوشش ہو رہی، تو دوسرا ساتھ ساتھ یہ ہوا ہے کہ اب ان کے اوپر سینتھیا ریچی جو ہے جو امریکن خاتون ہے جس کا ہم نے اس سے پہلے آپ کے پاس ساتھ پہلی بار ذکر بھی کیا، اور اس کے بعد اس نے فیس بک پر لائیو پروگرام کیا جس میں رحمان ملک صاحب کے اوپر ایک سنگین الزام لگایا کہ انہوں نے 2000 جب ان کی حکومت تھی وزیر داخلہ تھے تو ان کے اوپر وہ انہیں جو ہے وہ ریپ کا نشانہ بنایا۔ بہرحال یہ تو سب بات سمجھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں کیوں ہو رہی ہیں، کیا ہو رہا ہے، تاکہ ان کو دباؤ میں لایا جا سکے، لیکن ایک بات تو ثابت ہو گئی کہ 2 طرفہ موو چلی ہے، ایک امریکن خاتون کی طرف سے، اور وہ خاتون اب واضح طور پر یہ بھی بتا رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس کا نشانہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون بھی ہوگی۔ اب ظاہر بات ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے اوپر سنتھیا کی جانب سے جب اس طرح کا سنگین ترین الزام لگایا گیا تھا تو اس کے بعد پیپلز پارٹی کی جانب سے جو خاموشی اختیار کی گئی، اور اب اس کی سیکنڈ لیئر قیادت پر اور ان کی اعلیٰ قیادت پر بھی الزام لگایا گیا، جتنا آپ خاموش رہیں گے اتنی آپ کو قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ لیکن یہ میں جو آج آپ کے ساتھ میں نے اسٹوری شیئر کی کہ پیپلز پارٹی کے اندر ایک نیا فارورڈ بلاک بنانے کی جو کوششیں ہیں وہ شروع ہو گئی ہیں، اور اس کے اوپر بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے، وہ صرف ایک شخص کے اوپر اتنی انویسٹ کی جا رہی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔